کیا وے پروٹین حلال ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وے اگر جانوروں سے ہو تو حرام ہے، جبکہ امریکہ میں دودھ سے بنی تقریباً ہر چیز میں وے شامل ہوتا ہے۔ جی، وے میں دو مسائل ہیں، ایک تو وے ایک ڈیری پروڈکٹ ہے، یعنی دودھ سے بنتا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہاں پر دودھ جو ہے وہ ہر قسم کا ہوتا ہے، حرام جانور کا دودھ، خنزیرنی کا دودھ بھی استعمال ہوتا ہے۔ دوسرے یہ کہ یہ دودھ سے چیز اور پنیر بننے کے بعد اس سے بنایا جاتا ہے، وے حاصل کیا جاتا ہے، اور پنیر جو ہے اس میں ایک انزائم رینٹ کے نام سے استعمال ہوتا ہے، جو کہ حرام جانور کے معدے سے حاصل ہوتا ہے، حرام جانور کے معدے سے بھی حاصل ہوتا ہے۔ تو اس لیے ان دو وجوہات سے اس میں شبہ ہے، اور خاص طور پہ اگر یہ کسی غیر مسلم ملک میں ہوں، جیسے انہوں نے امریکہ کی بات لکھی ہوئی ہے، تو وہاں پر اس کے استعمال کرنے میں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، جب تک اس بات کا اطمینان نہ ہو کہ جو وے اس میں استعمال ہوا ہے وہ وے پروٹین میں وہ حلال ذرائع سے ہے، تو اس وقت تک اس کو استعمال کرنے سے احتیاط کرنی چاہیے۔